जी वबरकातुहू इस्लामिक रिसर्च चैनल से अबरार बात कर रहा हूँ। उम्मीद है आप सब हजरात खैर आफियत से होंगे। अल्लाह आप सबको बरकतें अता फरमाए और आप लोगों का रोज़ा तरावियाँ और तिलावत कुरान करना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। हमने एक सिलसिला शुरू किया हुआ था, इसकी एक एपिसोड चल चुकी है पहले, रोज़ों के मसाइल के हवाले से। आज दूसरी एपिसोड बनाने आए हुए थे, अल्हम्दुलिल्लाह सआदत मिली है। तो मैं नईम भाई से कुछ सवालात करूँगा, इंशाअल्लाह आप सुनिए इसको। और जी नईम भाई, आप ये इरशाद फरमाएं कि क्या गीबत और गाली गलौज करने और झूठ बोलने से रोज़े पे कोई असर पड़ेगा? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद। गीबत, झूठ, चुगली वगैरह और फहश वही यानी गालिम गलौज करना, इससे रोज़े पे तो कोई असर नहीं पड़ेगा, लेकिन रोज़े की रूहानियत पर असर ज़रूर पड़ेगा। क्योंकि वो हदीस पाक है ना कि जिसका मफ़हूम है कि जो शख्स रोज़ा रखने के बावजूद फहश गोई से बाज नहीं आता, तो उसके रोज़े का उसको कोई मतलब उसके रोज़े का कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि अल्लाह ताला को जो है ना, ऐसे शख्स का, वो शख्स भूखा ही रहेगा, और भूखा रहेगा, खुद अपने आप को थका रहा है। अल्लाह ताला को उसके भूखा रहने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। यानी रोज़े की असल क्या है कि ये है लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तुम परहेज़गार हो। जबकि यहाँ वो वस्फ़ नहीं पाया जा रहा, बल्कि ये रोज़ा रखने के बावजूद भी अपनी उन कबीह आदतों का जो है वो मुर्तकिब है, गालम गलौज कर रहा है, फहश गोई कर रहा है। तो रब ताला को इसके भूखा रहने से कोई सरोकार नहीं। तो हदीस पाक में वाज़ेह मौजूद है। तो ऐसे शख्स को जो है वो डरना चाहिए अल्लाह से, और ये भी देखना चाहिए कि मैं सारा दिन अगर भूखा रह रहा हूँ, तो आया मैं अपने रोज़े को कामिल तरीके से मज़ीद अदा कर रहा हूँ। मसलन हम जब नमाज के लिए खड़े होते हैं, तो सिर्फ ये नहीं है कि हमने सिर्फ जो है वो रुकू और सुजूद करना है, ऊपर नीचे होना है और जनाब नमाज हो गई। बल्कि नमाज के अंदर के जो फ़राइज़ और वाजिबात हैं, जो ज़रूरी चीज़ें हैं, कि मिसाल के तौर पर किरात करनी है तो कितनी किरात करना फ़र्ज़ है, और सूरह फातिहा पढ़नी है तो आया हमें जो सूरह फातिहा है वो सही तलफ़ुज़ के साथ आती है या नहीं आती, जो सूरत मिलानी है हमें वो आती है या नहीं आती सही तलफ़ुज़ के साथ। इसी तरह रुकू सुजूद करना है, इसका क्या सही तरीका है, रुकू सुजूद में क्या पढ़ना है और कितना पढ़ सकते हैं। तो ये कई सारी चीज़ें हैं जो एक इबादत के अंदर मज़ीद एक ज़िमरन शामिल हो जाती हैं। जिस तरह नमाज फ़र्ज़ है तो उसके अंदर भी मज़ीद फ़राइज़ हैं, उसके अंदर मज़ीद वाजिबात हैं जिनका सीखना ज़रूरी है, फ़र्ज़ है। इसी तरह रोज़ा में सिर्फ भूखा रहना नहीं होता कि भूखा पैसा रह लिया तो ये रोज़ा हो गया। रोज़े में हमने जो हमारा जो रोज़ा रखने का मकसद है वो ये है कि हम तकवा की तरफ हम बढ़ें, हम परहेज़गारी की तरफ बढ़ें। जब वो हासिल ही नहीं हो रही तो हमारा भूखा प्यासा रहना, इससे क्या फ़ायदा होगा उसे। तो ये अगरचे जो है वो इस सूरत जो आपने मसला पूछा है, इस सूरत में रोज़ा तो नहीं टूटेगा, अलबत्ता रोज़े की रूहानियत जो है वो ख़त्म हो। जी, मेरा दूसरा सवाल है कि अगर दांतों से खून निकल आया तो क्या उससे रोज़ा टूट जाएगा? अगर वो हल्क से नीचे उतर गया और हल्क में उसका जो है वो मज़ा महसूस हुआ, तो इस सूरत में रोज़ा टूट जाएगा। ठीक है। क्या आँख में दवाई वगैरह डालने से रोज़ा टूट जाएगा? जी, ऐसे ये जदीद तहकीक के मुताबिक और उलमा और मुफ्तियान कराम का भी इसी के ऊपर फतवा है कि आंखों में दवा डालने से रोज़ा टूट जाएगा। जी। क्या कान में दवाई और तेल वगैरह डालने से भी रोज़ा टूट जाएगा? जिसका पर्दा कान का ना फटा हुआ हो, तो अगर वो कान में दवाई और तेल डाले तो इससे जो है वो रोज़ा नहीं टूटेगा। ठीक है। क्या रोज़े की हालत में अगर हैज़ व निफास शुरू हो जाए तो रोज़े का क्या हुक्म होगा? रोज़े की हालत में अगर हैज़ व निफास शुरू हो जाए तो इस सूरत में रोज़ा टूट जाएगा। अब अगर वो औरत चाहती है तो खा पी सकती है, लेकिन बेहतर यह है कि वो दीगर रोज़ेदारों के सामने ना खाए। और मतलब कि उसके ऊपर ज़रूरी नहीं है कि बाज़ लोग, ये मशहूर है लोगों में कि जब इस तरह कोई मामला आए कि रोज़ा टूट जाए तो फिर बकिया दिन जो है वो भूखा रहना चाहिए, या उस हैज़ या निफास वाली औरत को बकिया दिन भूखा रहना चाहिए। हालांकि ऐसा नहीं है, उसके ऊपर भूखा रहना ज़रूरी नहीं है,
بلکہ وہ کھا پی سکتی ہے، البتہ جو ہے وہ دیگر روزدار جو ہے حضرات ہیں ان کا جو ہے وہ خیال رکھتے ہوئے کھا پی۔ ٹھیک ہے۔ روزے کی حالت میں دل کے مریض کا زبان کے نیچے گولی وغیرہ رکھنا کیسا ہے؟ روزے کی حالت میں دل کے مریض کا زبان کے نیچے گولی رکھنا عمومی حالت میں اس سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ وہ جو گولی ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ تھوک کے ساتھ حلق کے نیچے اتر جاتی ہے، اور یہ بہت ہی کم صورت ہے کہ وہ حلق سے نیچے نہ اترے، لہٰذا عمومی صورت میں تو روزہ جو ہے وہ ٹوٹ جاتا ہے۔ البتہ اگر کوئی ایسی صورت پائی جائے کہ گولی زبان کے نیچے رکھی اور وہ تھوک کے ساتھ جو ہے وہ حلق سے نیچے نہ اتری، تو اس صورت میں روزہ نہیں ٹوٹے گا، لیکن یہ بہت ہی کم جو ہے وہ شاذ و نادر پائی جانے والی صورت۔ اگر شوگر کا مریض روزے کی حالت میں انسولین لینا لے تو کیا حکم ہے؟ انسولین کا جو ٹیکہ لگوانا ہے وہ تو درست ہے، یعنی انجیکشن لگوانا وہ کسی طرح کا بھی ہو، چاہے وہ انسولین کا ہو یا کسی طرح کا بھی، انجیکشن لگوانے سے روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ جی اچھا، اور عرض ہے کہ مسافر کو روزہ چھوڑنے کی کب اجازت ہوگی؟ مسافر کو جب وہ شرعی مسافت کا جو ہے وہ شرعی مسافت پر ہو، یعنی کم از کم 92 کلومیٹر، اور وہ جو سفر ہے وہ مشقت والا ہو کہ وہ اس کے لیے پھر وہاں روزہ چھوڑنے کی جو ہے وہ اجازت ہے، یعنی اصل چیز ہے کہ مشقت ہو اور کم از کم جو شرعی مسافت ہے، جی یعنی جو ہے وہ پہلے تو 3 دن ہوا کرتی تھی مکمل، اب جو ہے وہ 92 کلومیٹر کم از کم ہے، اتنی مسافت جو ہے وہ شرعی مسافت رہتی ہے، اور اتنی مسافت طے کرنے والا شرعی مسافر رہتا ہے۔ صحیح۔ اچھا، مریض کو روزہ کب چھوڑنے کی اجازت ہوگی؟ مریض کو روزہ چھوڑنے کی اجازت اس صورت میں ہوگی کہ جب اس کو اپنی جان کے جانے کا خدشہ ہو، یا مرض کے بہت ہی زیادہ بڑھ جانے کا خدشہ ہو کہ وہ اس کو جان کو جو ہے وہ نقصان پہنچنے والا ہے، یا کوئی ایسا ڈاکٹر ہو کہ جو اپنے فن میں ماہر ہو۔ عموماً جو ڈسپنسر حضرات ہوتے ہیں ان کی باتوں پہ، یا پھر ہومیوپیتھک میں عموماً عام جو کلینک میں بیٹھے ہوتے ہیں ڈسپنسر حضرات، ان کی باتوں پہ اعتماد کرتے ہوئے روزہ چھوڑنے کی ہرگز اجازت نہیں دی جائے گی، بلکہ جو اس فیلڈ میں ماہر ہے اور وہ مسلمان بھی ہو، تو وہ اگر کہے کہ روزہ چھوڑنا آپ کے لیے، روزہ چھوڑنے کا کہے، تو اس صورت میں روزہ چھوڑنے کی اجازت ہوگی، ورنہ نہیں ہوگی۔ مریض کو زن غالب کتنی چیزوں سے حاصل ہوگا؟ ظن غالب جو ہے وہ 3 صورتوں سے حاصل ہوگا۔ نمبر 1 کہ وہ مریض جو ہے اس کو پہلے تجربہ ہو چکا ہو، یعنی اس کے ساتھ جو ہے پہلے ایسا معاملہ ہو چکا ہو کہ اس نے روزہ نہ چھوڑا اور اس کی جان پہ بننا ہے، یا پھر یہ ہو کہ اس کی جان کا جو ہے وہ خدشہ ہو، اور تیسری صورت یہ ہو کہ کوئی طبیب حاذق جو ہے، کوئی ماہر ڈاکٹر اس کو کہے، تو اس صورت میں وہ روزہ چھوڑ سکتا ہے۔ ٹھیک ہے۔ حاملہ عورت کے لیے روزہ رکھنے کا کیا حکم ہے؟ حامدہ کا بھی یہی حکم ہے کہ وہ اس کا جو ہے وہ ظن غالب میں جو 3 چیزیں آتی ہیں، یا اس کا پہلے تجربہ ہو چکا ہو، یا اس کی جان وغیرہ جانے کا اس کو کبھی اندیشہ ہو، یا پھر یہ ہو کہ کوئی طبیب حاذق ماہر ڈاکٹر بتائے کہ اگر تم جو ہے روزہ رکھو گی، تمہارے یا جو تمہارا بچہ ہے تمہارے پیٹ میں، اس کی جان کو خطرہ ہے، تو اس صورت میں وہ روزہ چھوڑ سکتی ہے۔ اچھا، ایک اور عرض ہے کہ کیا بے ہوشی سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے؟ بے ہوشی کی صورت میں جو ہے وہ روزہ نہیں ٹوٹے گا، چاہے اس کو انجیکشن وغیرہ بھی لگائے جائیں؟ انجیکشن وغیرہ بھی لگوائی جائے، کیونکہ انجیکشن جو ہے وہ روزے کو توڑنے والا نہیں ہے۔ صحیح۔ اچھا، اور عرض ہے کہ تراویح وغیرہ جب پڑھتے ہیں کچھ لوگ بیٹھ کر، تو اس کا کیا حکم ہوگا؟ دیکھیے یہ فرائض اور یہ جو وطر ہے مطلب واجب، اسی طرح جو فجر کی 2 سنتیں ہیں، یہ ان کو بلا عذر شرعی بیٹھ کر نماز مطلب کہ یہ ادا کرنے سے نہیں ہوں گی ادا، مطلب فرائض ہو گئے، اور 3 وطر جو واجب یہ نماز، اور فجر کی 2 سنتیں، یہ اگر بیٹھ کے پڑھیں گے بلا عذر شرعی تو یہ ادا نہیں ہوں گے، کیونکہ ان میں قیام جو ہے وہ قیام کرنا، کھڑے ہونا، یہ ان میں ضروری ہے۔ اور اسی طرح جو ہے وہ باقی جو نوافل اور سنن ہیں، جس طرح مثال کے طور پر تراویح بھی انہی میں شامل ہے، اگرچہ اس میں بلا عذر شرعی بیٹھنا علماء نے مکروہ لکھا ہے، بیٹھ سکتا ہے عذر کے ساتھ، لیکن اگر بلا عذر جو ہے وہ بیٹھے گا تو اس صورت میں مکروہ ہے، البتہ تراویح ہو جائے۔ صحیح۔ اچھا، روزے کی حالت میں
ठंड ठंड हासिल करने के लिए बार बार नहाना कैसा है? یہ علماء نے اس کو جو ہے وہ اس سے منع لکھا ہے کہ ایسا نہ کرے. ہاں کوئی ضرورت ہو شرعی ایسا کہ جسم سے بدبو آ رہی ہو تو، یا پھر جو ہے وہ فرض غسل ہو یا واجب غسل ہو تو ان صورتوں میں وہ غسل کر سکتا ہے. ٹھنڈ حاصل کرنے کے لیے بار بار غسل کرنا یہ علماء نے منع کیا ہے. کیا روزہ نماز تراویح کے لیے شرط ہے؟ روزہ الگ عبادت ہے اور نماز تراویح الگ عبادت ہے، لہٰذا جو روزہ ہے وہ نماز تراویح کے لیے شرط نہیں. روزہ رکھنے کی نیت کیسے کریں گے؟ کوئی بھی نیت کر لیں آپ کہ میں جو ہے وہ اللہ کی رضا کے لیے روزہ رکھتا ہوں. اصل میں نیت جو ہے وہ دل کی کیفیت کا نام ہے، دل کے ارادے کا نام ہے. اور زبان سے کہہ لینا افضل ہے، وہ چاہے اپنی مادری زبان میں کہہ لے یا عمومی طور پہ جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ بسم ودین نویت من شہری رمضان، یہ بھی کر. صحیح. تو جی ناظرین، آپ لوگوں نے سنا ہے کہ کتنی چیزیں ہمارے نعیم بھائی نے بیان کی ہیں. اگر اس کے اندر کوئی غلطی ہو گئی ہو تو آپ ہمیں ہماری رہنمائی فرما سکتے ہیں. مزید انشاءاللہ ہم نیکسٹ ڈے اپنا ایک اور سلسلہ کریں گے میں نماز روزے کے حوالے سے. تو اللہ پاک نے ابھی جو ہم نے سلسلہ کیا، اللہ پاک ہمیں اس کو مزید جاری رکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. جزاک اللہ خیرہ واحسن الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا مت بھولیے.